الا رحمة للعالمين. آمين. صدق الله مولانا العلي العظيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي. حيات النبي حيات النبي. يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وسندنا ومولانا ومرشدنا ومؤمننا ومقوانا ومنزانا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وعترته وأهل بيته أجمعين. مجا پیارا دوستو بزرگو ایم بھائیو اللہ کی دعا ہے کہ رب شاہر اسم سبنی کے ہدایت نصیب فرمائے. محبوب انہی محبت میں جیارے انہی محبت میں شرموت عطا فرمائے. جنہی یہ نورانی میں فل سجائیا خرچ کہوار تعاون کہوار جانی مالی اللہ کی دعا ہے کہ اللہ انہی دین دنیا میں بادھار فرمائے عزت این مال میں اضافہ فرمائے. اسیں جے کی مدینے والے سائیں نشان بدھن جو جمع تھیا ہوں اللہ تعالی اساں سبنی دی یہ حاضری قبول منظور فرمائے. امین. جا کار بدھن رب شاہ ان دی متا عمل دی توفیق عطا فرمائے. آمین. تیرا دوستو جو جا پروگرام کا پروگرام ہے نیر ہے تو کر کو میرس پہنچنا ہے زور نہ بہت ٹائم جانا وتی دیر تھی یاری. سبحان اللہ مدینے والے سائیں لجپال نبی کے اڑے مقام عزت وارو بنایو اڑے شان مرتبے وارو بنایو جو مصطفیٰ جڑو نہ اگ کدے کو آیو نہ بعد میں پہنچی سکے. سبحان اللہ. اللہ تعالی خود مدینے والے سائیں دے شان کے مٹھاؤں فرمایو. رب فرمایو ورفعنا لک ذکرک حبیبا تو جے ذکر کے اسا پان بدھایا ہوا ہے. سبحان اللہ. مٹھاؤں کیو ہے عزت وارو کیو ہے شرف وارو کہو ہے شان وارو کہو ہے تو محبوب پان تے عزت وارا مرتبے وارا مقام وارا پر مدینے والے سائیں سان جاش جڑی ہوئی جاش ملی ہوئی تو ان کے بھی اللہ عزت وارو بنائے چ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. نور سائیں کریم صلی اللہ علیہ والہ وسلم جی نسبت واری ہر شے شان واری مثال تو مجھے لجپال نبی دے جسم تے جے کو کپڑو لگو تو کپڑو بھی عزت وارو. سبحان اللہ. محبوب دے ہتھے تے جے کو امام شریف پگ شریف رکھی ہوئی تو او عزت واری بندی ہوئی. سبحان اللہ. عطا دے محبوب تو جے قدمن مبارکن میں جے کا جُتی مبارک نالین شریف پئی تو ان نال مبارک تھے اللہ ودے مقام وارو بنائے. سبحان اللہ. یہ شے کی نسبت مصطفی حاصل تھی منے تو وہ شے عزت واری تھی منے. موسی کلیم اللہ ہو ان کے اللہ تعالی وہ تور تے پہ ویو قران فرمایا سورۃ طہ رب فرمایا فخلع نا علی. سبحان اللہ. موسی تیلا جتی پائے نہ چکے تے ان مقدس وادی تے تو اچی جتے تو اللہ سا کچہری کردے. سبحان اللہ. رب سا گفتگو کندے ایتھے جتی نہ پائے اچ جا ایتھے پنج پیر میں نہ لے نہ پائے اچ جا لائے اچ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. پر جڑے محبوب سنا عرش مولا تے پوتا اللہ دے کچہری میں سائن فرمائے تو مجھے دل چاہیو تو جتی لایا اللہ سا گرایا عرش دے تو ونجا. رب فرمائے حبیب جتی نہ لائے جا جتی پائے عرش دے ہریو. سبحان اللہ. بڑی جو سبحان اللہ. سبحان اللہ. ہے شان ہے ابو بجو جو جتی مبارک دے لا عرش سکے پیو
بابو با اچن پانی نال مجھے مسا رکھن تا ماو مجھے قدمن کے پانی چمیو لیا تو مدینے والے سائیں جی مبارک قدمن سمو کے شرف ملے ہوئے عرش بھی اللہ آگے کیڑی ضرورت ہے رب تا عرش ہوئی ہوئی کون ترے بلا ہوئے عرش تدہ ہوئے ہو جلے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائندہ جلے رب نہ ہوئی اور رب کائنات ہوئی ہو عرش نہ ہوئی ہو عرش نٹھایا فرش نٹھایا زمینوں نٹھائیوں کائنات نٹھائی زمین نٹھائی آسمان نٹھائیو سج چند تارا کتیوں ستارا جنت دوزخ نہ ہویا جبریل میکائیل اسرافیل نہ ہویو اگے تجھے مجھے نبی دے نور کے اللہ پیدا کرے مجھے محبوب مصطفی کریم جے شان کے اللہ اگے ہی بدھائے سجو ہوئے ہو پر حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تو اللہ فرمائے لو لا کلما خلقت الافلاق حبیب تو کے نہ چھوڑیا ہا تو زمین و آسمان نہ ٹھایا ہا تو کے چھوڑے ہو تم جہان کے تجو شان دکھارن جے لا جب چھوڑیم تو دنیا وارو ڈسو جکو مجھے محبوب آسو کے لیے بڑے عزت مقام وارو نسبت ملی وجے ان شے کے اللہ عزت وارو کرے چھڑیندو سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک ہم چوندا تبرک حاصل نہ کیو کہ شرک بدعت حرام کافر ہیں مشرک ہیں نبی تبرک حاصل کے ہوتے یہ کہ ہوتے پر ما چا تو تبرک حاصل کرن جو اللہ دے نبین محبوب دے اصحابن امر دینوا عمل کیوا نبی دی شین ما برکت حاصل کیو ان سا عزت ملندی ہے محبوب دی شین ما برکت حاصل کیو اللہ دکھ لائے چلی دو غم لائے چلی دو درد لائے چلی دو پریشان لائے چلی دو بیماری لائے چلی دو جے کرے محبوب مصطفی کریم دی نسبت واری شے حاصل کی سبحان اللہ یہ محفلوں تو سب ہی محفلوں ہیں محفلوں ہڑے محفلوں ہیں مٹیاری میں گائن وجائن جو محفلوں تھی نہیں ہوں مٹیاری میں سائیں جو ساز سروز جو محفلوں تھی نہیں ہوں دنیا دے کچہری جو محفلوں تھی نہیں ہوں تو ہلو ونے ہوٹل تے ہیر بو کچہری لگی پیو جو تے محفلوں لگی پیو نے او تا ہن تے روز سائیں جا سدی سدی رات مان گزارے چھنے نے پر ہیڑی محفل تو کے نظر نہیں دی جو تو اتنا محفل کی نسبت مدینے والے سائیں دے شان سان جڑی ہوئی ہے وہ محفلوں میں آئیں پر ہن محفل جو مٹ مثل کو نہ ہے جو ابھی من فرمایا جو کا ذکر دی محفل سجائی بھی دیا ان محفل میں اللہ جا ملائک لہی ہندا ہے کچن میں صبح شام ملائک ہلتا ہے جتے رب دے ذکر دی محفل اللہ دے دین دی گال ہلندیا تو وہ ملائک بھی ویندا ہے ایک بے کے سجدا ہے مٹیاری دی گلن میں جے کے صبح جو ملائک آیا ان ایک بے کے سجو ادا چو جے ذکر دی محفل دی تلاش میں ہوئے ہو بخاری مسلم دی حدیث جے محفل دی تلاش میں ہوئے ہو سائیں مسجد میں سجائی ویا جو ہتے جمع ہو تھیو جتے اللہ دے حبیب دی گال تھیندی آ اوتے مانو تے ایندا ہے نا پر ملائک بھی رضا اللہ کرے نبی جو شان ہو رہا ہے سبحان اللہ سادنا ہوٹل دے ملائک نہ داون ہن گائن وجائن واری میں پھل جلا سائیں کریم چوں نے فرمایا تو تے ملائک ایندا ہے نا انہاں کی نسبت شیطان دی حاصل اللہ ان محفل کی نسبت مدینے والے سائیں دی حاصل اللہ سرکار کی محفل کو سرکار سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں نہ میلاد منانا جائز نہ سائیں کی تعریف کرنا محفل سجانا ننگر کرنا یہ حرام ہے ناجائز ہے بدعت ہے ماں چوان دو یہ انہاں دی غلط فہمی ہے علم کو نہیں ہوتا
माण्हुनि जी या इल्म आहे हिकिड़ी हसद आहे नबी ज़ाले जा अलाह सम्झ ॾे न त हिन महफ़िल जो रुपयो रुपयो सजायो आहे हिकिड़ो हिकिड़ो मिंट तुंहिंजो सजायो आहे सम्झो था साईं करीमन फरमायो जेकॾहिं तव्हां कंहिं आलिम जी महफ़िल में वञो हिकिड़ी नसीहत ॿुधो होॾां पोइ आबिद सौ साल इबादत करे तव्हां दीन जी महफ़िल में वेही के आलिम खां हिकिड़ो दीन जो मसइलो सिखो हुनजी सौ सालनि जी इबादत खां वधीक अलाह जो अता पंहिंजे घरां कोन खणी आया उहे ॻाल्हियूं जेके मदीने वारे साईं सेखारी बल्कि नबीअ जी सुनत आहे جسم تے جو کپڑو لگے سو بنس
انسانن کي شفا ڏيندو آهي سبحان الله سبحان الله بري جو سبحان الله سبحان الله ظاهر وڏو ڀا هو يهودا نالو هو يعقوب عليه السلام جو پٽ ان کي قميص ڏني حضرت يوسف عليه السلام جا ڀا ڪرتو مبارڪ کڻي نڪتا هن ان يعقوب عليه السلام پنهنجي گھر ۾ ويٺو آهي فلسطين ۾ گھر هو کتھے مصر کتھے فلسطین وچ میں ہزار کوہن جو مفاصلو حضرت سیدنا یعقوب علیہ السلام گھر بیٹھوا پنے بچن کے تو چوے تے اج مکے یوسف دی خوشبو اچی رہی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ بری جو سبحان اللہ سبحان اللہ بیٹھو یوسف علیہ السلام مصر میں ہویو یعقوب علیہ السلام کنعان میں فلسطین میں پر کنعان میں وہی یوسف دی خوشبو پہ سنگھی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جیسا یوسف علیہ السلام تو وفات کرے ہو ختم تھیو ان جو نام نشانی کرے تو پرانی کرے سوچ میں مبتلا ہیں یہ نہ چ بس یوسف ختم تھیو جو شام جو تھیا یوسف علیہ السلام جو پتو جو گھر میں پوتو سبحان اللہ حضرت یوسف علیہ السلام جو کتو جو کتوا یعقوب جو ماں تماں کے نچیو ہو تو جو بچو یوسف ان جی اج مکھ خوشبو اچی رہی آہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یوسف علیہ السلام جی خوشبو پہ سنگھی برکت یوسف جی اے بھی ہوئی سبحان اللہ یہ جو ابے دے اکھن تے کرتو یوسف جو لگو حضرت یعقوب علیہ السلام جو اکھ روشن تھی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اڑے تے یوسف علیہ السلام دے کرتے نی برکت خدا تے تجھے مجھے نبی دے جسم سا لگے شے میں کیڑی نہ برکت ہوندی نسبت سیدنا یوسف علیہ السلام جی جے شے کے حاصل تھے ان شے کے اللہ تعالی شفا جو ذریعہ بنائے خدا تجھے کا نسبت مجھے نبی دے ذریعے کے شے کے حاصل تھے تے ان شے جو کہ دو اعلی شان ہوں گے افسوس ہے مان قران پڑھندا حدیث پڑھندا وری اڑی گال منن نہ تھا جے بو تو ان کے قران سا غرض نہ ہے نبی سا کو حسد ہے کو بغض ہے کو انات ہے نہ تو مجھے لج پال نبی جی ہر شے کے اللہ شفا وارو بنائے چھڑیا ہے سبحان اللہ سیدہ بی بی حبیبن کریم جی گھر واری سیدہ ام کلثوم ہے غالبن سیدہ ام کلثوم سائن ہے یا بی کی بی کا سائن ہے سائن کریمن جی گھر واری حبیبن کریمن جو اچن جو نہ گھر میں تھو سامو کھلی لگ ہوئی اگ فرجو ہے نا تے پانی جلا کولر رکھدا ہے نا اگ میں چمڑی دی کھلی ہوندی ان میں پانی بھرے پرانا پرانا سبحان اللہ چمڑی دی رکھنا اج بلوچستان میں رواج جائے ان کھلی میں گرمی دی موسم میں پانی رکھنا تو تھدو تھی ویندو سبحان اللہ سائیں کریم صلی اللہ علیہ وسلم آیا وہ کھلی لڑکے نو تھدو پانی ہوو سائیں کریم نے چاہیو جو پیچھے پیچھے ان کھلی دے در ان جو کو زورا ہوو رسی سان کھولے چپ مبارک رکھے پانی پین تھا پانی پی ان کے وری بدھی چھن بی بی سان چھا سیو جو کین چی کھنی ہوئے جتے چپ سائیں دا لگلو یا ہوئے کٹے پان وٹ رکھے چھنے سائیں کریم فرمایا چھاپ چی کریں عرض کیا رسول اللہ انما برکت حاصل کنجس سائیں تھی فرمائے جنے کو بیماری دو ہوئے جے کے لکل ہویا پانی میں پسائے وہ چمڑے جو ٹکڑو پانی میں پسائے وہ پانی جے کے پیاریوں تکے بھی بیماری ہو جے شفایا وہ چینی نہ ہویا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان
تجھے مجھے تھک میں بیماری ہوئے تجھے مجھے وات جے پانی میں بیماری یا اسپتال میں بھی لکھو پہ ہوں ہن ہتے تھک نہ چڑھائے چھو تو ان میں بیماری تھکن سے بیماریوں پکڑبی ہیں وات کے پانی سے بیماریوں پکڑبی ہیں پر یا تجھی مجھے وات جو پانی آ پر مجھے نبی کی لوہے تہن جتھے پوے تب بیمار نے کو شفا میں نے خیبر کے مقام تے جڑے خیبر جو قلعہ یہود دے تھا فتح نہ پیو تھی یہودی قابض لگا بیٹھا ویا سائیں کریمن فرمایو سبحانی خیبر جو قلعہ فتح تھی دو پر جھنڈو اسلام جو ان کے دینو سے جے کو خیبر جو قلعہ فتح کریں سبحان اللہ ہری نو سبحان اللہ سبحان اللہ خیبر جو قلعہ سبحانی ان کے جھنڈو ملندو جے کو فتح کندو سبحان اللہ بیوڑی جو تھوا فجر نماز پڑھی صاحب ہڑئی مجھے نبی جو خیمے جے آدھے وچے بیٹھا جے اج بار نبی جے چہرے تے نظر پیا انتظار میں ہویا سب پیا چند جھنڈو اساں کے ملے اساں ونی خیبر فتح کیو مجھا سونا حبیب لج پال نبی جے جو حجرے کا باہر نکتا ہن فرمایا جیہ جو ہے صاحب چل گیا اج اسا کی پتہ جھنڈو ملے سائیں کریم نے فرمایا علی کتھے یا علی کے صد کیو اج جھنڈو علی دے ہتھ میں دیندو سے سائیں کریم نے فرمایا علی کے صدقے ہو مانو جو قبلہ علی تے خیمے میں آرامیا حضرت حیدر کرار جو فرمائے مجھو اکھیوں ایڈو سجی ویو ہو ایڈو درد ہو جو من بسی نہ پیو سکا اکھن تے سوج اچی ویا مجھے محبوب مصطفی کریم جو فرمایا علی کے صدقے ہو ماں بے مانو جے ہتھ میں ہتھ وچھی آئے بسی نہ پیو سکا فرمائے اکھن میں سنور ہوئے ہی کون ہے بری دو زبان اللہ اب سمجھو دارے کو نہ سمجھو سبحان اللہ آئے شان واری مجھے محبوب جی بات جو سبحان اللہ علی دو فرمائے بری زندگی میں کدے مجھے اکھن میں سنور پیو ہی کون ہے سبحان اللہ جو تے طبیب عالم مجھے اکھن تے پانی لوا بے اقدس کرے سبحان اللہ کیا شان ہے نبی بے شک مجھے مرشد فاطمی والے دل پر سائیں فرمائے اللہ کیا ما کیا ہے مصری کا میٹھو تو جو اسم آہے اطر ایم مشک امبر اڑو
حبیبن فرمایو
پالتی پانی جی نوان کڈو ایکڑو پالتو پانی جو کڈیو ویو پیالے میں پانی بھرے سائیں کے دینن حبیب کبریا جو پانی پیتو تے کھاو ویو گرڑی کرے ان پالتی میں ودھن سبحان اللہ سبحان اللہ کرے ہے کھڑی وچ میں کوہ میں وچو کھارے کوہ میں ونی وچو سبحان اللہ کھارے کوہ میں جو پانی جو ودھن تکھارو کھو ماکھیا نہ ودی تو میٹھو سبحان اللہ سبحان اللہ ہری جو سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر مانو چوندا تے نبی رڈ کو اختیار نہیں پر نبی سنے او کھارو پانی تے بیا پین بیا پین جی زبان میں وہ پانی لگو ہوندے اوہی پانی جو کو کھارو ہوئے تھوڑی دیر جیلا کچھ سیکنڈ جیلا کچھ گھڑیوں جیلا ان پانی کے مجھے محبوب جے وات مبارک میں پون جی سعادت ملیا سو پانی جنے کھارے کھو میں پیو سبحان اللہ وہ کھارے کھو مٹھے بن جی گئے تیرہ سو سال مدینے میں موجود ہوئے بلکہ عجب موجود ہے ان حکومت سعودی والوں نے یہ مطلب بند کرائے سبحان اللہ 1300 سال سے مسلمان پانی پین پیا ہیں ان کے لوگوں نے شرک ان کی زندگی 88 سال کی ہے سبحان اللہ 80 سال کی عادت پیدا کیا ہے نا نہ تو یہ جے کے آثار مصطفیٰ جا ہویا محبوب کی نسبت والی جگہوں سبنی تے بلڈوزر ہلائے ختم کرائے انہوں کے میں مسمار کرائے چلے ہوتا ہے نا یہ مان کے خبر پوے دی دکا شے کو نہیں حالانکہ محبوب جے غلام جو 1300 سال تائیں عقیدو یہ پیو اچے تے مدینے والے سائیں دے شےن ماں برکت حاصل کیو نبی دی شےن سا نسبت ملی ونے تے انہن شےن سا دکھ درد لگی نیندا سبحان اللہ انا بھی یہی سبدایا ہے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے چبو مبارکہ کرتو مبارکہ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جی بھین حضرت ابو بکر جی نیانی حضرت سیدہ اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو چبو مبارک بی بی اسماء وٹ رکھل ہو سیدہ سائن دی فرمائے موت ہوئے جدے وہ چھپو مبارک مجھے گھر میں آئے تو مجھا دکھ درد لہی گیا ترے مدینے میں کو بیمار تھی دو گئے کہ گا تکلیف پہنچ گی ہوئی مجھے گھر اچے واسائن چھاک دی ہوئی مچے میں سورا نبی جو چھپو کھنی مجھے مچے دے جو لگائن تو مچے جو سور ختم تھی بنے پیٹ میں سورا انہیں جبے جو کنارو کھڑی کہ پانی میں بچی وہ پانی کے کیب پیارے نے وہ پانی پین سا شفا ملی بنے اور یہ نبی جے کرتے مبارک میں یا برکتا نبی جی لعاب مبارک میں یا برکتا نبی جے قدمن میں یا برکتا بجاد مجھے محبوب کی ذات جو شان کے رب فرمائیو عمل نبی جو نمو اللہ جو عمل آئے جنہیں قدوے دے گا یہ مٹی مٹ مٹی جی بھرے اچھلائی ہوئے نے قرآن فرمائیو وما رمیت از رمیت ولیکن اللہ رما یا مٹ مٹی جی نبی تو بھرے یا تو نہ اچھلائی ہوئی یا مو اللہ پانا اچھلائی آئے اچھلن والی ذات تا نبی جیا اچھلن والی ذات تا تجھے مجھے محبوب جیا تا سبحان اللہ مٹ مٹی دی بھرے اچھلن تا رب تو بنائے حبیب یا تو جو ہتھ نہ مجھے ہتھ ہوئے سبحان اللہ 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 سبحان اللہ
بیعت پیا کرن من جے ہٹھا بھی بابو من بیعت ورتی ہتھ ہتھ میں ملائے تے قران فرمایو ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله مصطفیٰ پر اللہ فرمایو یا موسیٰ تمثیل گال مثال برباد
आयो हिकड़ो सामरी जादूगर पुछी सब मरी विया सारे काफर हलाक थी विया के भोला बणजी विया के बांदर बणजी विया के पत्थर बणजी विया के मरी विया के गरी विया के हलाक थी विया हिकड़ो सालम बची वियो मुसा कलीम अल्लाह के जो मौला मुजो वडो दुश्मन नहीं हो पियो اللہ نافرمان صورت محمد مصطفی والی صورت اپنائی تو کہ نبی دی سنت پار تھی لگے تو جو ماں کھلوں کنا مانو ٹوکو کنا ملو زریدا اڑے جے نبی دی سنت اپنائیندے او پھلو تئیو تو دل ثواب جو کم آئے رب دی قربت میں تو کہ وچھرائے پ ملدی جو تو مانو کھلندا یا نبی دی سنت صاحب گزرندا ویا کافر جنا ہاولا مجانی یہ چریا پیدا ہو گیا چتھروں کندا ہویا کھلندا ہویا تو جے نبی دی سنت تے عمل کریں اج بجے کو کھلیو تے کھلن قبول کر جو دشل یار دی حضور میں قبول پجی ونجو سبحان اللہ یہ سنت مصطفی دی تو کے نہ بنے سائیں جو فرمان تو کے نہ بنے یا کیڑی مسلمانیا یا کیڑی ایمانداری آیا کیڑے عشق وا نبی دی عمل کر سائیں دے فرمان تے عمل کر مصطفی جو در وٹھ کریم رب فرمایا میں یت رسول فقط اتا اللہ جے کر محبوب دی اطاعت کے ہوئی ہے جن کے اللہ دی اطاعت سبحان اللہ اگے وار جو تے اساں اللہ دا محبوب آں رب کے اساں بنو تھا یہودی محبت نصیب تھے فتبعونی اے مصطفی چوین تمو محمد کریم جی پیروی کر اتباع کیو موسی محبت رکھو تا اللہ جا محبوب بن جی ویندو سبحان اللہ سبحان اللہ فرمان ہوئی ان دے لا نا ان ہن امت مٹیاری وار عاشق دی لا دا اللہ جو محبوب مانن جلا پان بنائن جلا بھلا کپڑا پائے تے تمانو واوا کن تیل پھلے لگے تمانو واوا کن ہار سنگار کئی تمانو واوا کن بدو بجو پان کے ٹھائے سوار لائے مانن میں واوا تھے مانن دی پرواہ کئی پر کیڑو پنجو اندر سوار جو رب کے ہنن وارو تھی بنی مجھا مرشد کریم فرمائیں ہیں تو مانن جا محبوب تھی آئے ہو مجھے محبوب مصطفیٰ جا محبوب
اللہ جا محبوب جی او خبر کوئی دنیا کے او مٹھا وا رب جی محبت این نہ ملندی رب جی الفت این نہ ملندی مجھے نبی جو دروٹ غلامی مصطفی جی اختیار کر نبی جی دامن میں ہتھ پکڑ سائیں دے نال فرمان تے عمل کر چل تو مجھے نبی جی غلامی کافی یا اس تے اللہ زندگی میں کیا تو رنگ بھرے چھڑے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے اتنا کافی ہے زندگی فرمان تے عمل کرے رکھا زندہ حیات نبی موجود آیا جے جوں نبی نہی مفاد کرے ہو ختم دیو الیاذ باللہ انہاں جو پیو کو نبی ہوندو اساں جو نبی اج بھی روزے پاک میں زندہ حیات اساں دے عمل نکھا واقف ہے کچھ توب صالح عمل کرے محبوب دی نظر کرم تھیندی روزے پاک میں نبی سنو خوش تھیندو تو تو میں تے ستائی خوش ہو گو مجھے محبوب کے دکھ پہنچائیں نے ہتے گناہ کریں ہتے بدکاری کریں ہتے بیاج وٹی رشوت وٹی بدکاری کریں پراوا ننگ نہاری واپار میں سائیں مجھا کوڑا قسم ہائی کوڑ گنائی ماں بطور میں کمی کریں ملاوٹ کریں بدکاری کریں سائیں مجھا من جا حق کھائیں ظلم کریں بد کرداری کریں وہ تو چوندے تے روزے پاک میں سائیں خوش تھیندا اے نبی کے تو دکھارو کرے تو انجے سکھ لیندے کورڑی ہوندے تمہارے سائیں قرض پکوڑے ویا درد پکوڑے ویا لکھ روپیا کھڑی اچ نا اے جے بدکاری کرن وارا ہیں لکھ روپیا جا 50 لکھ روپیا ماوار انکم ہو جے انہاں کا پچھنے تے تری جنا سائیں سورن میں بھیا کے پر اے تو تتے تے بیٹھو ہو جے مجھے نبی دی سنت تے عمل تے بیٹھو آ تتے تے بیٹھل ہو جے اڑی ملک دے وزیر اعظم عمران خان کے دلی تسکین حاصل نہ ہوندی جے کو تتے تے وہی مدینے والے سائیں دی نعت پڑھندو آ اللہ اللہ کردو آ سمجھو دا کیوں کو گل سائیں کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تمام محمد مصطفی غریبن میں جیندس ائی اللہ کا دعا کرن مولا مکے مسکینن میں رہا مسکینن میں مار جا ائی قیامت میں مسکینن میں اوثار جا چھو تو غریب مانو اللہ کی گھنو یاد کرو سمجھو دا مسکین پانی تے پریشان نتی محبوب کے صدڑو کر رب کے پکار محبوب دے دن رات عمل کر مسکین دا بیڑا پار عمل کبو انشاءاللہ اللہ کو وعدہ کر رب کے گھر میں وی تے انشاءاللہ پنج وقت نماز پڑھدا نماز اصلی قضا نہ کرے نماز چھڈے جن گویا کے پنج کے عضوے کے کٹے چھڑن دے مثال اللہ اللہ کو مان پنج امر وٹی با وٹی تو اکھ کڈن دی نے پنج زبان وٹن دی نے زبان کان اکھ کان روح کان کند کان جسم کان دل کان جگر گردن کان ودیگ تو نماز کے محبت دے ترجیح سبحان اللہ سمجھو نماز تے مسجد میں ادا کر ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر نماز قران کان پچھرائن کان بچائی دی سبحان اللہ قران نسری نو دکھ ملے درد ملے استعینوا بالصبر والصلاۃ صبر کیو نماز کان تے مدد طلب کیو ان صابر نمازی دے اعلان ات ان اللہ مع الصابرین یو صابر اللہ ان سا گد دعا کی سبحان اللہ عمل
قبول انشاءاللہ اللہ تعالی انشاءاللہ مجھے توفیق عطا فرمائے رب مجھے چون تمہارے بدن پانی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے ما توفیق الا بالله مکھے پیو پروگرام آئے پرے پچھو آئے ندما انیا تمہاں کی نصیحت کیا باب مجھے شان بدھایا زندگی رہی تے اڑا میلا وہی تھیندا رہا انشاءاللہ اللہ آمین من قبل اگر تلی سانی کو مولا جی اکڑی اکڑی والا من قبل بڑا بچی سبحان اللہ عشق مچا چو علی علی محبت مچا چو علی علی سائی کندوا سب بھلی بھلی عشق مچا چو علی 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 اساں جو مولا اللہ تعالی دا نبی علی نبی دی محبت سبحان اللہ آمین